बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, रेडियंट सेकेंडरी स्कूल के तवज्जुह से वीडियो लेक्चर्स का जो सिलसिला जारी है, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं आज मुरखा 10 अगस्त 2020 बरोज़ पीर वीडियो लेक्चर नंबर 20 का आगाज़ करूँगी। इसमें हम नज़्म हम्द की तशरीह पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, वीडियो लेक्चर नंबर 20 के हिस्से अव्वल में हम नज़्म की तारीफ़ पढ़ेंगे और ये जानेंगे कि हम्द किसे कहते हैं और इसनाफ़े सकुन में हम्द का क्या मुकाम है, और फिर हम हम्द के शायर हफीज़ जलंधी का तारुफ़ पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि आज के वीडियो लेक्चर में हम हम्द पढ़ेंगे। हम्द हमारी दरसी किताब के हिस्से नज़्म में पहली नज़्म है। स्टूडेंट्स, अब हम शायर का तारुफ़ पढ़ते हैं, तो अपनी किताब का पेज नंबर 1 खोल लीजिए। अहम नकात को साथ साथ हाईलाइट करते जाइएगा। शायर का नाम है हफीज़ जलंधी। आप 1900 में पैदा हुए, इसको हाईलाइट करें, और 1982 को आपने वफ़ात पाई, इसको हाईलाइट करें, और यूँ कुल अरसा हयात 82 ईयर्स बनता है। पहला नंबर 1 की जाने बढ़ते हैं। मोहम्मद हफीज़ नाम, इसको हाईलाइट करें, और हफीज़ तखल्लुस है, यानी उनका नाम मोहम्मद हफीज़ है पूरा, और हफीज़ जो है उन्होंने तखल्लुस के तौर पर इस्तेमाल किया अपनी शायरी में। जलंधर में पैदा हुए, जलंधर को हाईलाइट करें, और पैदा हुए इसको हाईलाइट करें। बच्चों, जलंधर में वो पैदा हुए तो अपने वतन से निस्बत से ही उनके नाम के साथ जलंधरी हम पढ़ते हैं। इब्तदाई तालीम वहीं हासिल की, इसको भी हाईलाइट करें। घरेलू हालात साजगार ना थे, यानी माली तौर पर आप इतने मुस्तहकम ना थे, यही वजह है कि आप तालीम मुकम्मल ना कर सके। शेर व शायरी का फितरी ज़ौक़ रखते थे, यानी शेर व शायरी का शौक़ आपको कुदरती तौर पर बचपन से ही था, और तकरीबन 11 साल की उम्र में आपने शेर कहना शुरू किए। मौलाना ग़ुलाम क़ादिर गरामी की शागिर्दी इख्तियार की। फ़ारसी के मशहूर शायर जिनका नाम मौलाना ग़ुलाम क़ादिर गरामी है, उनके शागिर्द भी आप रहे, इस पॉइंट को हाईलाइट करें। मुख्तलिफ़ अदबी रसाइल में लिखते रहे, यानी मुख्तलिफ़ मैगज़ीन्स में आपने लिखा। मुशायरों ने उन्हें शोहरत दी, यानी शोरा की जो शायरी पर मबनी महफ़िलें होती थी, आपने उनमें शिरकत की, और इसी शमूलियत ने उन्हें ज़्यादा शोहरत दी। मुख्तलिफ़ सरकारी महकमों से वाबस्ता रहे, यानी मुख्तलिफ़ सरकारी महकमों में, इदारों में आपने काम किया। 1947 में पाकिस्तान चले आए, इस पॉइंट को हाईलाइट करें कि जब पाकिस्तान का क़याम 1947 में अमल में आया तो आप पाकिस्तान आ गए, और 1982 में लाहौर में वफ़ात पाई। 1982 को हाईलाइट करें, लाहौर को करें, और फौत हुए इसको हाईलाइट करें, यानी 1982 में आपने वफ़ात पाई। आपका मज़ार इकबाल पार्क में मीनार पाकिस्तान के करीब वाक़े है, इस पॉइंट को भी हाईलाइट कर लीजिए। स्टूडेंट्स, पैरा नंबर 2 में शायर हफीज़ जलंधी के कलाम की, उनकी शायरी की खूबियाँ बयान की गई हैं। बढ़ते हैं पैरा नंबर 2 की जानिब। ज़ुबान की सफाई और सादगी, सोज़ो गदाद और मौसीकियत इनके कलाम की नुमायाँ खूबियाँ हैं। इन पॉइंट्स को हाईलाइट करिएगा। ज़ुबान की सादगी और सफाई, सोज़ो गदाद और मौसीकियत, इन पॉइंट्स को हाईलाइट करें कि हफीज़ जलंधी का कलाम नहायत सादा और आम फहम है, उसमें दुख भी पाया जाता है और मलाइमत भी पाई जाती है, और तरन्नुम और एक लहसी पाई जाती है। यही वजह है कि इनको इन्हीं औसाफ की बिना पर अबुल असर का लक़ब भी मिला। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान का कौमी तराना इनकी एक बाइसे फ़ख्र तख्लीक है। कौमी तराना, इसको हाईलाइट करें, बाइसे फ़ख्र तख्लीक है, इसको भी हाईलाइट करें। बच्चों, पाकिस्तान का कौमी तराना जो हम असम्बली में या मुख्तलिफ़ कौमी तकरीबात में सुनते हैं, वो भी इन्हीं का लिखा हुआ है। उन्होंने दीगर बहुत सी कौमी नज़में भी लिखी हैं। हफीज़ जलंधी एक कादिरुल कलाम शायर थे, इस पॉइंट को हाईलाइट करें, और उन्होंने मुख्तलिफ़ असनाफ़े सकुन जिनमें मसनवी, गीत, गज़ल और नज़्म वगैरह में तबाज़माई की। यहाँ बताया गया है कि हफीज़ जलंधी ने शायरी की मुख्तलिफ़ मैदानों में भी तबाज़माई की कोशिश की, लिखा, जिनमें मसनवी, गीत, गज़ल और नज़्म शामिल हैं। बच्चों, बढ़ते हैं पैरा नंबर 3 की जानिब। इसमें इनकी तसानीफ़ का ज़िक्र किया गया है। शाहनामा इस्लाम इनकी एक काबिल कदर तख्लीक है, इस पॉइंट को हाईलाइट करें। बच्चों, हफीज़ जलंधी का कौमी और मिली कारनामा ये है कि उन्होंने इस्लाम की दरख्शंदा
اور تابناک تاریخ کو نہایت اثر آفرین انداز میں نظم کیا ہے، لکھا ہے، پرویا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شاہ نامہ اسلام کو قبول عام کا درجہ حاصل ہوا۔ ان کی تمام تصانیف مشہور ہوئیں، لیکن شہرۂ آفاق جو تصنیف ہے وہ شاہ نامہ اسلام ہی ہے۔ یہ اردو کی قومی، ملی اور رزمیہ شاعری میں عمدہ اضافہ ہے۔ مزید ان کی تصانیف کا ذکر کیا گیا ہے، ہائی لائٹ کرتے جائیے گا اور نمبرنگ بھی کرتے جائیے گا۔ نمبر 1 تلخابہ شیری، نمبر 2 سوز و ساز، نمبر 3 حفیظ کے گیت، نمبر 4 حفیظ کی نظمیں اور نمبر 5 چونٹی نامہ۔ اسٹوڈینٹس، اب ہم نظم کی تعریف پڑھتے ہیں کہ نظم کسے کہتے ہیں۔ نظم کے لغوی معنی تنظیم اور ترتیب کے ہیں۔ عام مفہوم کے مطابق تو ہر کلام منظوم نظم ہے، لیکن اصطلاحی سخن میں نظم ایک ایسی مسلسل اور مربوط صنف ہے جس کا ایک مرکزی خیال ہوتا ہے۔ یہاں پر بچوں بتایا گیا ہے کہ عرف عام میں ہر وہ تحریر جو ایک خاص انداز میں پروئی جائے وہ نظم کہلاتی ہے، لیکن اصطلاحی سخن میں نظم ایک لگاتار اور مسلسل بندھا ہوا سلسلہ ہوتا ہے، یعنی خیالات کے ایک لگاتار بندھے ہوئے سلسلے کو، ایک ترتیب دیے ہوئے سلسلے کو نظم کہتے ہیں، جس کا ایک خاص تھیم ہوتا ہے۔ وہ پوری نظم اسی مرکزی خیال کے گرد گھومتی ہے۔ شاعر اسی مرکزی خیال کو ذہن میں رکھ کر داخلی اور خارجی تاثرات قلم بند کرتا ہے۔ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ شاعر ہمارے معاشرے کا ایک حساس عنصر ہوتا ہے جو ہماری اندرونی کیفیات یعنی دل کی کیفیات اور بیرونی ماحول اور حالات و واقعات سے اثر قبول کرتا ہے اور پھر انہی کو شعر کے قالب میں ڈھالتا ہے۔ نظم کے لیے ہیئت اور موضوع کی کوئی قید نہیں، پوری نظم ایک بحر میں ہوتی ہے اور اس میں قوافی کا ایک معین نظام ہوتا ہے، یعنی نظم اشعار کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، بند اور ایک مسلسل طویل نظمی انداز میں بھی ہو سکتی ہے، اور اس میں موضوع کی بھی کوئی قید نہیں ہوتی، مخصوص شعری وزن میں لکھی جاتی ہے اور قافیوں کا بھی ایک باقاعدہ نظام اور ترتیب مقرر کی جاتی ہے۔ اردو شاعری کو محمد حسین آزاد، مولانا حالی، علامہ محمد اقبال، جوشملی آبادی، حفیظ جلندری، ظفر علی خان، احسان دانش اور فیض احمد فیض نے نظم کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ اسٹوڈینٹس، اب ہم حمد کی تعریف جانتے ہیں کہ اصناف سخن میں حمد کسے کہتے ہیں اور اس کا دیگر اصناف سخن میں کیا مقام ہے۔ حمد عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی تعریف کرنے کے ہیں، لیکن اصطلاحی معنوں میں اس سے مراد اللہ تعالیٰ کی تعریف و ثنا ہے۔ بچوں، حمد ایک ایسی صنف سخن کو کہا جاتا ہے جس میں رب کائنات کے اپنے بندوں پر انعام اکرام کا ذکر کیا جاتا ہے اور بندے اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حمد کا مقام و مرتبہ دیگر اصناف سخن کے مقابلے میں بہت بلند ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کسی بھی شعر کی تشریح کے لیے ایک ابتدائی پیرا اور ایک ابتدائی شعر، جسے آپ کامن پیرا اور کامن شعر بھی کہتے ہیں، ترتیب دیا جاتا ہے تاکہ تشریح کرتے وقت آپ کو کسی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ بالکل اسی طرح ہم نے نظم حمد کا کامن پیرا اور کامن شعر بھی آپ کے لیے ترتیب دیا ہے، جو کہ آپ کے فولڈرز میں موجود ہے۔ حفیظ جلندری ایک قادر کلام شاعر تھے۔ شاہ نامہ اسلام ان کی ایک قابل قدر تخلیق ہے۔ زبان کی صفائی اور سادگی کے باعث انہیں ابو الاثر کا لقب دیا گیا۔ حمد میں حفیظ جلندری اللہ تعالیٰ کی قدرت کی تعریف کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اس وسیع و عریض کائنات میں ہر طرف اسی کے جلوے بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب کامن شعر ہے۔ صد جلوہ رو برو ہے جو مژگان اٹھائیے، طاقت کہاں کے دید کا احسان اٹھائیے۔ صد کا معنی سینکڑوں، جلوہ مظہر نمائش، روبرو آمنے سامنے، مژگان پلکیں، طاقت کا معنی ہے ہمت، قوت، دید دیکھنا۔ بچوں، اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ ہم کائنات میں جس طرح بھی پلکیں اٹھائیں، نگاہیں اٹھائیں، ہمیں اللہ کے سینکڑوں جلوے ہر طرف بکھرے نظر آتے ہیں اور ان جلووں کو دیکھنے کی طاقت انسان کے بس کی بات نہیں ہے، ہم یہ احسان نہیں اٹھا سکتے۔ اب میں ویڈیو لیکچر نمبر 20 کے حصہ دوم کا آغاز کروں گی۔ اس میں ہم نظم حمد کی تشریح مکمل پڑھیں گے۔ اسٹوڈینٹس، اس سے پہلے ہم نے جانا کہ نظم کسے کہتے ہیں، اس کے بعد ہم نے حمد کی تعریف پڑھی۔ اب ہم باضابطہ اس نظم کا آغاز کرتے ہیں۔ تو آغاز کرنے سے پہلے ہم یہ جان لیتے ہیں کہ اس نظم میں شاعر نے کیا بات کی ہے، رب پاک کی کن صفات کا
ذکر کیا ہے۔ تو بچوں، شاعر نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک حرف کن سے ساری دنیا کو پیدا کیا اور اس میں گہما گہمی پیدا کر دی۔ اس دنیا اور آسمان کا سارا نظام اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ زمین پر موسموں کا بدل بدل کا آنا جانا، انسان کے کھانے پینے کے لیے ہر قسم کی نعمتوں کی فراوانی اور دیگر مخلوقات جن میں جن، چرند پرند، حیوانات، انسان، غرض کے دنیا کی ہر شے اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے۔ اس کا سب سے بڑا کرم یہ ہے کہ اس نے انسان کو نیک فطرت پر پیدا کیا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر قربان ہونے کا جذبہ دلوں میں پیدا کر دیا۔ شعر نمبر 1، اسی نے ایک حرف کن سے پیدا کر دیا عالم، کشاکش کی صدائے ہاؤ ہو سے بھر دیا عالم۔ اسٹوڈینٹس، پہلے معنی لکھ لیجئے۔ کن کا معنی ہے ہو جا، عالم کا معنی دنیا، کشاکش کھینچا تانی، کشمکش، صدا کا معنی ہے آواز، اور ہاؤ ہو کا معنی ہے گہما گہمی۔ اس نظم میں شاعر حفیظ جلندری اللہ تعالیٰ کی قدرت کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس تمام کائنات کا خالق ہے۔ یہ وسیع و عریض کائنات لفظ کن کہہ کر بنائی، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کن ہو جا اور فیکون ہو گیا۔ پھر اس دنیا کو رونق بخشنے کے لیے بے شمار چیزیں عطا کی، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیج کر اس دنیا کو رونق بخشی اور انسان کی سہولت کے لیے بے شمار چیزیں بنا کر انسان کو ان کی تلاش و جستجو میں مصروف کر دیا۔ دنیا کی رونقیں اور رنگینیاں اللہ تعالیٰ کے کن کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، سو وہ ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکتی ہے جو کہ تمام کائنات کا خالق و مالک ہے۔ اس کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا اور نہ ہی ہو سکتا ہے۔ شعر نمبر 2 ہے، نظام آسمانی ہے اسی کی حکمرانی سے، بہار جاویدانی ہے اسی کی باغبانی سے۔ نظام آسمانی یعنی آسمان کا نظام، نظام فلکی۔ حکمرانی کا معنی ہے بادشاہت، بہار جاویدانی ہمیشہ رہنے والی بہار، باغبانی باغ کی دیکھ بھال کرنا۔ اس شعر میں شاعر حفیظ جلندری اللہ تعالیٰ کی قدرت کی وسعتوں کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو نظام آسمانی ہے یعنی چاند، سورج، ستاروں اور سیاروں کا نظام، ان سب کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ آسمان کے نظام اے اللہ تیرے ہی حکم سے چل رہا ہے، تو ہی وہ واحد ہستی ہے جو اس نظام کو احسن طریقے سے چلا سکتی ہے۔ سورج کا اپنے وقت پر نکلنا اور اپنے وقت پر غروب ہونا تیرے ہی حکم کے تابع ہیں۔ دن رات کا بدل بدل کر آنا اور جانا تیرے ہی حکم سے ہوتا ہے۔ تیری بادشاہت زمین و آسمان پر ہے۔ اس شعر میں شاعر اس دنیا کو چمن سے تشبیہ دیتے ہیں کہ اس چمن کا باغبان اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور یہ باغ اور یہ دنیا ایک باغ کی مانند ہے اور اللہ تعالیٰ اس باغ کا مالی ہے، اسی لیے اس باغ میں ہمیشہ رہنے والی بہار چھائی ہوئی ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اس باغ کا باغباں اس کی رکھوالی دل و جان سے کر رہا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ سے بڑھ کر اس کا باغباں کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ شاعر کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ نے پوری کائنات کا نظام اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے اور وہ اس نظام کو احسن طریقے سے چلا رہا ہے۔ یہاں پر شعر ہے، کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے۔ شعر نمبر 3، زمین پر جلوہ آرا ہے مظاہر اس کی قدرت کے، بچھائے ہیں اسی داتا نے دسترخوان نعمت کے۔ معنی لکھ لیجئے۔ جلوہ آرا، جلوہ دکھانا، جھلک دکھلانا۔ مظاہر، ظاہر ہونا، سامنے کی چیز۔ دسترخوان کہتے ہیں کھانے پینے کا کپڑا، نعمت کہتے ہیں انعام کو۔ شاعر اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس زمین کی ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے۔ اس زمین پر بسنے والی ہر چیز اس بات کی گواہ ہے کہ اس کا بنانے والا کوئی ہے۔
اس زمین پر جس طرف بھی ہم نگاہیں دوڑائیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے حسین جلوے اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں۔ ہمیں ہر چیز میں اس کی کاریگری نظر آتی ہے۔ قدرت کا ہر منظر پکار پکار کر ہمیں دعوت نظارہ دے رہا ہے۔ یہاں پر شعر ہے، ست جلوہ روبرو ہے جو مژگان اٹھائیے، طاقت کہاں کے دید کا احسان اٹھائیے۔ ست کا معنی ہوتا ہے سینکڑوں، جلوہ مظہر نمائش، روبرو آمنے سامنے، مژگان پلکیں، طاقت کہتے ہیں ہمت کو۔ اس شعر کا مفہوم بچوں کو اس طرح سے ہے کہ ہم اس کائنات میں جس طرف بھی نگاہیں دوڑائیں، پلکیں اٹھائیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کے سینکڑوں جلوے ہر طرف نظر آتے ہیں، اور ان جلووں کو دیکھنے کی طاقت انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ دوسرے مصرعے میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضاکی کی تعریف بیان کی گئی ہے کہ وہی تو ہے جس نے تمام نعمتوں کے ساتھ ساتھ ہماری شکم پروری کا بھی انتظام کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے پینے کے لیے بے شمار نعمتیں اتاری ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ سب نعمتیں انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، پس اے گروہ جن و انس، تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ ہمیں ان نعمتوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے جس نے ہمارے لیے ایسی پیاری نعمتیں پیدا کی ہیں، ہمارے لیے طرح طرح کی سبزیاں اور پھل اگائے جن کے ذائقے سے ہماری زبان لطف اٹھاتی ہے۔ یہاں پر شعر ہے، کرے جس قدر شکر نعمت وہ کم ہے، مزے لوٹتی ہے زباں کیسے کیسے۔ یہ حوالے کا شعر تھا بچوں جو آپ کے فولڈرز میں موجود ہے۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے، شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان گنت نعمتوں سے نوازا ہے کہ ہر نعمت پر جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے۔ کھانے پینے کی ہی لذیذ اشیاء سے، ان کے مختلف ذائقوں سے ہی ہماری زبان لطف اٹھاتی ہے۔ اسی ایک نعمت پہ ہم شکر ادا کرنے لگ جائیں تو ہمارے الفاظ ختم ہو جائیں گے، مگر اللہ تعالیٰ کے شکر کا ہم پوری طرح حق ادا نہیں کر سکتے۔ شعر نمبر 4 ہے، یہ سرد و گرم، خشک و تر، اجالا اور تاریکی، نظر آتی ہے سب میں شان اسی کی ذات باری کی۔ یہاں پر معنی دیکھیں، سرد کہتے ہیں ٹھنڈا، گرم کو کہتے ہیں تر گیلا، اجالا کا معنی ہے روشنی، تاریکی اندھیرا، ذات باری مراد اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے۔ سردی، گرمی، بہار، خزاں، ہر خشک اور گیلی چیز دن رات کے ایک دوسرے کے پیچھے ترتیب سے آنے میں، غرض ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے۔ ہم کسی ایک چیز پر بھی غور کریں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی بزرگی اور بڑائی کا یقین ہو جاتا ہے، تو ہم جب اتنی ساری تخلیقات پر نظر دوڑائیں تو عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ان سب چیزوں کا بنانے والا خود کیسا ہوگا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور رات دن کے بدلنے میں، اور جو روزی اللہ تعالیٰ آسمان سے نازل فرما کر زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیتا ہے، اس میں اور ہواؤں کے بدلنے میں بھی ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو عقل رکھتے ہیں۔ بچوں، یہ آپ کے ارشاد ربانی جو میں نے پڑھا یہ آپ کے حوالے کا ہے۔ اس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ دن رات کے بدلنے، روزی اور رزق کے آسمان سے نازل ہونے میں، اور موت کے بعد زندہ ہونے میں، ہواؤں کے رخ بدلنے میں یعنی موسموں کے بدلنے میں، عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں کہ انسان کو اللہ کی ذات کا ادراک حاصل کرنا چاہیے اور کائنات پر غور و فکر کرنے کے ساتھ ساتھ اپنا اس دنیا میں آنے کا مقصد جانتے ہوئے نیک اعمال کرنے چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے اپنے بندوں کی آزمائش کرتا ہے، لہذا انسان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ شعر نمبر 5 ہے، وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا مالک، نباتات و جمادات اور حیوانات کا مالک۔ یہاں پر معنی لکھ لیجئے، کائنات پوری دنیا، مخلوقات تمام مخلوق، نباتات کہتے ہیں جڑی بوٹیاں، پودے، جمادات بے جان چیزیں، پتھر وغیرہ، حیوانات کہتے ہیں جانوروں کو۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی خلق کی بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ اللہ ہی کی ذات ہے کہ جس نے اس دنیا کو
तख्लीक किया है। दुनिया में तमाम मखलूक़ात भी उसी ने पैदा की हैं। शायर इस शेर में बताना ये चाहता है कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला ने बनाई है। वो हर चीज़ का खालिक व मालिक है। वो चीज़ खा जानदार हो या बेजान, पहाड़ हों, दरिया हों, पौधे हों, दरख्त हों या चरिंद परिंद, हर चीज़ का पैदा करने वाला अल्लाह ताला ही है। इस दुनिया में अल्लाह ताला ने बेशुमार चीज़ें पैदा की हैं। कुछ मालूम हैं और कुछ नामालूम, कुछ जानदार हैं और कुछ बेजान, और कुछ चीज़ें हमारी निगाहों के सामने हैं और कुछ हमारी निगाहों से ओझल हैं। जो चीज़ भी इस दुनिया में मौजूद है उसका बनाने वाला एक अल्लाह ही है। वही है कि जिसने कुन कहकर बड़ी से बड़ी चीज़ को तख्लीक कर दिया, और हर चीज़ ऐसी दिलकश है कि बार बार नज़र का दामन अपनी तरफ खींच लेती है। यहाँ पर इरशाद बारी ताला है, और ख़ुद तुम्हारी पैदाइश में और उन जानवरों की पैदाइश में जिन्हें वो फैलाता है, यकीन रखने वाली कौम के लिए बहुत सी निशानियाँ हैं। बच्चों, इसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है, ये आपके फ़ोल्डर में मौजूद है। इसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि रब पाक इंसान की तख्लीक और जानवरों की तख्लीक पर गौर करने की तलकीन कर रहा है कि उस कौम के लिए जो अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखते हैं बहुत सी निशानियां हैं, ताकि वो ये जान सकें कि इस दुनिया में इंसान के आने का मकसद क्या है और कायनात पर गौर व फिक्र करके अपने लिए फ़ायदे तलाश करें। शेर नंबर 6 है, वही खालिक है दिल का और दिल के नेक इरादों का, वही मालिक हमारा और हमारे बाप दादों का। मायने देखिए, खालिक पैदा करने वाला, नेक इरादे अच्छी तमन्नाएँ, नेक ख्वाहिशात, बाप दादा बुज़ुर्ग। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की हाकमियत बयान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला ही है जो कि तमाम चीज़ों के साथ साथ हमारे दिल का भी खालिक है। अल्लाह ताला ही ने हमारे दिल को पैदा किया है और हमारे दिल के उठने वाले हर इरादे से वो वाकिफ़ होता है, और हमारे दिलों में जो ख्याल पैदा होता है वो अल्लाह ताला की मर्ज़ी से ही होता है। अल्लाह ताला ही हमें नेकी के कामों की तरफ राग़िब करता है। अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान अपनी बख्शिश का सामान पैदा करे। इसके लिए वो अपने प्यारे बंदों को नेक काम करने पर तैयार करता है और इन नेक कामों के लिए उनके लिए आसानी भी पैदा कर देता है। आगे शायर कहते हैं कि दिल के अंदर उठने वाली नेक ख्वाहिशात, नेक तमन्नाएँ और नेक इरादे भी रब काबा की तरफ से ही पैदा होते हैं। हमें और हमारे आबा अजदाद का पैदा करने वाला भी वही रब है। हमारे इस्लाफ का मालिक भी वही था और हमारा भी पालनहार वही है। इसलिए हर हाल में उसका शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हम पर अपने एहसानात की इंतहा कर दी। हवाले का शेर है, नहीं मौकूफ़ खला की तेरी इस एक दुनिया पर, किए हैं सैकड़ों पैदा जहाँ तूने। बच्चों, इसका मफ़हूम कुछ इस तरह से, मौकूफ़ का मायनी है खड़ा किया गया, ठहराया गया। खला की तख्लीक। इस शेर का मफ़हूम कुछ इस तरह से बनता है, शायर कहता है कि अल्लाह ताला के खलाइक होने की सिफत यहाँ पर बयान की गई है कि उसकी खलाकी यानी तख्लीक का अमल और सिलसिला इस दुनिया तक ही महदूद नहीं है, बल्कि इस जहां जैसी बेशुमार दुनियाएं उसने पैदा फरमाई हैं जिसका शऊर इंसानी अक्ल नहीं रखती। शेर नंबर 7 जो कि इस नज़्म का आखिरी शेर है, बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने, मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम पर शैदा किया जिसने। मायने लिख लीजिए, बशर का मायने होता है इंसान, आदमी, फितरत इस्लाम, इस्लाम के असूल, शैदा फ़िदाई, कुर्बान होने वाला। शायर इस शेर में अल्लाह ताला के बेशुमार एहसानात के साथ एक और एहसान का जिक्र करते हुए शुक्र बजा लाते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को फितरत इस्लाम पर पैदा किया और हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर फ़िदा होने वाला बनाया। शायर मज़ीद कहते हैं कि वो खुदाए बुज़ुर्ग को बदतर ही है कि जिसने इंसान को पैदा किया, उसे इस्लाम के असूलों पर चलना सिखाया और कायनात के असरार रमूज़ से वाक़फ़ियत दिलाई। शायर यहाँ पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, तेरा शुक्र है कि तूने हमें अपने पसंदीदा मज़हब इस्लाम का पैरोकार बनाया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर फ़िदा होने वाला पैदा किया, शिदाई बनाया उनका, और अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का हमें शरफ़ बख्शा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होना हमारे लिए बड़े एहसास की बात है और ये शरफ़ अल्लाह ताला ही की तरफ से अता करता है। बच्चों, हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने की
हैसियत से क्या हम पर फ़राइज़ ज़िम्मेदारी आयद होती है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातों पर अमल करें। यहाँ पर हवाले का एक शेर दिया गया है, ज़हे दीने मोहम्मद पैरवी में उसकी जो होवे, रहे खाके कदम से उसकी चश्मे अर्श नूरानी। इस शेर का मफ़हूम बच्चों इस तरह से है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की पैरवी करने वाले शख्स पर आफरीन है, शाबाश है। शायद दीन मोहम्मद की पैरवी करने वाले की तारीफ़ करते हुए उसे दाद देते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं, शाबाश देते हैं कि इन्हीं नेक लोगों के कदमों की खाक से अर्श की आंख में नूर है। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पर अमल करते हैं, उस दीन की पैरवी करते हैं, इन्हीं नेक लोगों की वजह से अर्श पर नूर है। इन्हीं नेक लोगों की वजह से है जो असल राह पर चलते हैं और जब उनकी रूहें इस दुनिया से परवाज़ करती हैं तो उसी अर्श पर पहुंचती हैं और वहाँ पर जो नूर है, जो चमक है, जो रोशनी है, वो इन्हीं नेक लोगों की वजह से मौजूद है। डियर स्टूडेंट्स, ये तो था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने नज़्म हम्द की तशरीह पढ़ी। उम्मीद है आपको ये तशरीह और इसके हवाला जात बाखूबी समझ आ गए होंगे। अब आप अपनी डायरी नोट कर लीजिए। शायर के तारुफ में जो पॉइंट्स आपको हाईलाइट करवाए गए और हम्द की तशरीह ज़ुबानी याद करनी है। अपने रफ़ रजिस्टर पर इब्तिदाई पैरा, शेर और हवाला जात की तहरीरी मश्क करनी है। उम्मीद है आप आज की डायरी बहुत अच्छी तरह तैयार करेंगे। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।